लालच बुरी बला है। एक लकड़हारा रोजाना लकड़ियां काटने जंगल जाया करता और फिर शहर आकर बेच देता। एक दफा इसने जंगल के सबसे बड़े दरख्त को काट डाला। लकड़हारा बहुत ज्यादा खुश हुआ और सारी लकड़ियां घर ले गया। इसने सोचा कि इतनी ज्यादा लकड़ियों से मैं बहुत ज्यादा पैसे कमाऊंगा। अगले दिन जब वो उठा तो पूरे गांव में शोर था कि किसी ने जंगल के सबसे बड़े दरख्त को काट दिया है। वो दरख्त किसी आम आदमी ने नहीं बल्कि बादशाह ने अपने बेटे की पैदाइश पर यादगार के तौर पर लगाया था। उस वक्त बादशाह के सिपाही इस आदमी को ढूंढ रहे थे जिसने ये दरख्त काटा है। लकड़हारे को जब ये पता चला तो फौरन अपने दोस्त के घर चला गया। इसने अपने दोस्त को सारा किस्सा सुनाया और कहा, मेरी मदद करो, मैं अब क्या करूं? उसके दोस्त ने कहा, बादशाह के सिपाही तो हर घर की तलाशी ले रहे हैं। अब तुम ये बताओ कि तुम खुद कहीं छुपोगे या लकड़ियों को छुपाओगे? लकड़हारे ने कहा, लकड़ियां तो बहुत ज़्यादा हैं। अगर मैं कहीं छुप गया तो मेरे घर की तलाशी तो ले ली जाएगी और गांव वाले ये बता देंगे कि ये मेरा घर है। इसके दोस्त ने कहा, तुम यहाँ से बहुत दूर भाग जाओ जहाँ तुम्हें कोई पकड़ ना सके। लकड़हारे ने कहा, मुझे लगता है कि बादशाह के सिपाही हमारे गांव की तरफ आने ही वाले होंगे, मैं जा रहा हूँ। लकड़हारे ने जाने के लिए दरवाज़ा खोला तो सामने बादशाह के सिपाही थे। उन्होंने लकड़हारे को पकड़ लिया और कहा, हमने तुम्हारे घर की तलाशी ली है। वहाँ बहुत सारी लकड़ियाँ मिली हैं और उसके साथ साथ एक लकड़ी पर शहजादे का नाम भी था, क्योंकि जब वो 12 साल का हुआ था तो बादशाह ने निशानी के तौर पर उसका नाम लिखवा दिया था। चलो बादशाह के पास। लकड़हारा बहुत डर गया। जब उसे बादशाह के सामने पेश किया गया तो लकड़हारे ने कहा, मुझे माफ़ कर दें, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैंने लालच में आकर ये सब कुछ किया। बादशाह ने कहा, तुमने जो किया है उसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी और मुझे ये भी पता चला है कि तुम दरख्त काट लेते हो और उसकी जगह दूसरा पौधा नहीं लगाते हो। क्या तुम्हें इस मुल्क का उसूल नहीं पता कि अगर दरख्त काटते हो तो उसकी जगह दूसरा पौधा भी लगाना चाहिए? अब तुम्हें 1 साल जेल की सज़ा मिलेगी। तो इस तरह से लकड़हारा अपने अंजाम को पहुंचा और बाकी कौम को भी इस बात का अंदाज़ा हो गया कि दरख्त काटने से पहले पौधा लाजमी लगाना है, वरना हमें इस बात की सज़ा भी मिल सकती है और इसकी वजह से हमारा मुल्क भी बंजर होता चला जाएगा। प्यारे बच्चों, उम्मीद है नाबीना फ़कीर की दानिशमंदी। प्यारे बच्चों, बहुत सालों की बात है, मुल्क खुरासान में शाह मोहम्मद की हुकूमत थी, जो बहुत नेक और रहम दिल बादशाह था। इसके बरक्स शाह मोहम्मद का वज़ीर इंतहाई मगरूर और बदमिजाज शख्स था। वज़ीर बनने के बाद कुव्वत और इख्तियारात और दौलत की रेल पेल ने इसका दिमाग खराब कर दिया था, जिसकी वजह से वो हर शख्स को हकीर समझता था। एक दिन बादशाह शाह मोहम्मद, वज़ीर और इनका ख़ास मुलाजिम सफ़र पर रवाना हुए। वो तीनों अलग-अलग घोड़ों पर सवार थे। जब वो एक सहरा से गुजरे तो अचानक उन्हें रेत के तूफान ने घेर लिया। गर्द और गुबार की वजह से उन्हें रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन मुलाजिम ने बादशाह का साथ न छोड़ा और उनके साथ रहा, जबकि वज़ीर इनसे बिछड़ गया। कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो वो दोनों अलग अलग वज़ीर को तलाश करने लगे। काफ़ी देर की तलाश के बाद मुलाजिम को एक झोपड़ी नज़र आई। जब वो वहाँ पहुँचा तो उसे एक अंधा फ़कीर बैठा दिखाई दिया। मुलाजिम ने उससे इंतहाई बदतमीज़ी से पूछा, अंधे, क्या तूने इस तरफ से किसी घोड़े सवार के गुजरने की आवाज़ सुनी है? फ़कीर ने जवाब दिया, नहीं भाई, मुझे तो कुछ सुनाई नहीं दिया। मुलाजिम ये सुनकर आगे बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वज़ीर भी अपने साथियों को तलाश करता हुआ इधर से गुजरा। झोपड़ी देखकर वो भी रुका और उसने फ़कीर से पूछा, ओ फ़कीर, क्या तुमने यहाँ से किसी आदमी के गुजरने की आवाज़ सुनी है?
اس نے وزیر کو بھی وہی جواب دیا جو ملازم کو دیا تھا۔ وزیر بھی وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ شاہ محمد بھی اسی جھوپڑی کے پاس سے گزرا۔ فقیر کو دیکھ کر گھوڑے سے نیچے اترا، پہلے فقیر کو سلام کیا، اس کے بعد انتہائی ادب سے پوچھا، شاہ صاحب کیا آپ نے کسی گھوڑے کی آوازیں سنی ہیں؟ نابینا فقیر نے جواب دیا، جی ہاں جہاں بنا، پہلے حضور کا ملازم ادھر سے گزرا، پھر آپ کا وزیر۔ بادشاہ کو یہ سن کر بہت حیرت ہوئی۔ اس نے پوچھا، شاہ صاحب آپ تو نابینا ہیں، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں بادشاہ ہوں؟ اندھے فقیر نے مسکرا کر جواب دیا، عالی جاں، آپ کے ملازم نے مجھے اندھا کہا، آپ کے وزیر نے مجھے فقیر کہا، حضور نے مجھے شاہ صاحب کہہ کر مخاطب کیا، لہٰذا گفتگو اور لہجے سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ کون کس مرتبے کا ہے۔ شاہ محمد فقیر کی باتوں سے بہت خوش ہوا اور اسے انعام دینے کی کوشش کی، لیکن فقیر نے لینے سے انکار کر دیا۔ بادشاہ فقیر کی جھوپڑی سے رخصت ہو کر محل پہنچا، جہاں ملازم اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے اسے فقیر سے بے سودہ انداز میں گفتگو کرنے پر سرزنش کی۔ اس دوران وزیر بھی محل پہنچ گیا۔ بادشاہ نے اسے بھی نابینا فقیر سے ہونے والی گفتگو سے آگاہ کیا، پھر دونوں کو سمجھایا، اعلیٰ مرتبے یا عہدے کے نشے میں کسی انسان کو کمتر اور حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، لیکن یاد رکھو اگر خالق کائنات کسی کو کچھ دیتا ہے تو وہ اسے واپس لینے کی بھی قدرت رکھتا ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے اجمیر کی شہزادی۔ اجمیر کا ایک محل دلکشی میں اپنی مثال آپ تھا، جہاں کی شہزادی بہت حسین اور نیک دل تھی۔ ایک دن اس نے اپنی ماں ملکہ سے باغ کی سیر پر جانے کی اجازت مانگی۔ شہزادی اپنی ماں کو بتائے بغیر کہیں نہیں جاتی تھی، چنانچہ وہ ایک بگی میں بیٹھ کر باغ کی سیر کرنے کے لیے روانہ ہو گئی۔ باغ بہت حسین اور سرسبز و شاداب تھا۔ پھولوں کی خوشبو ماحول کو تر و تازگی بخش رہی تھی۔ شہزادی باغ کے نظاروں سے لطف اندوز ہو رہی تھی کہ اس نے اپنے قریب کھیلتی ہوئی ایک کم عمر لڑکی کو دیکھا۔ وہ عرشی تھی جو اس باغ کے مالی کی بیٹی تھی۔ اس غریب لڑکی کو شہزادی نے اپنے پاس بٹھا لیا اور اس سے باتیں کرنے لگی۔ تھوڑی دیر میں وہ دونوں دوست بن چکی تھیں۔ یہ دیکھ کر ایک شاہی ملازمہ نے اس سے کہا، آپ اجمیر کی شہزادی ہیں، اس غریب لڑکی سے دوستی کرنا آپ کی شان کے خلاف ہے۔ شہزادی نے کہا، میں جس اللہ کی بندی ہوں، عرشی بھی اس کی بندی ہے۔ اللہ کی نظر میں بادشاہ، غلام اور امیر اور غریب سب برابر ہیں۔ اب شہزادی ہر ہفتے باغ کی سیر کو آتی اور عرشی سے بھی ملتی، جس کے ساتھ اس کی دوستی اور پکی ہو گئی تھی۔ شہزادی عرشی کے لیے تحفے بھی لاتی تھی۔ دونوں سہیلیاں مل کر خوب سیر بھی کرتی اور باتیں بھی کرتی۔ شہزادی کو اپنی غریب اور چنچل دوست عرشی بہت پسند تھی۔ ایک روز شہزادی باغ میں گئی تو عرشی نے اس کے سلام کا جواب بھی نہ دیا اور چپ چاپ چلی گئی۔ تو شہزادی بھی حیران و پریشان محل میں واپس آ گئی۔ اگلے ہفتے شہزادی باغ میں پہنچی تو عرشی نے اس سے معافی مانگی، لیکن اب شہزادی اس سے ناراض تھی، اس لیے کوئی جواب دیے بغیر ہی چلی گئی۔ ملکہ نے جب شہزادی کو تھکا تھکا اور مایوس دیکھا تو اس سے پوچھا کہ کیا بات ہے، تم کیوں اداس ہو؟ شہزادی نے پورا واقعہ ملکہ کو سنا دیا۔ ملکہ نے شہزادی کو سمجھاتے ہوئے کہا، شہزادیاں تو بڑے ظرف والی ہوتی ہیں، اگر تمہاری غریب دوست نے ایک بار تم سے بات نہ کی تو تم نے بھی اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا، حالانکہ تمہیں چاہیے تھا کہ اسے معاف کر دیتی۔ شہزادیاں تو دوسروں کے ساتھ ہمیشہ اچھا کرتی ہیں۔ چنانچہ شہزادی اپنی دوست عرشی کے لیے بہت سے تحفے لے کر باغ پہنچی تو پتہ چلا کہ اس باغ کے مالی کو نوکری سے نکال دیا گیا ہے۔
شہزادی بوجھل دل کے ساتھ محل واپس آ گئی۔ ملکہ نے جب شہزادی کی یہ حالت دیکھی تو وجہ پوچھی۔ شہزادی نے بتایا، ملکہ نے عرشی کے باپ مالی کی نوکری بحال کر دی۔ اس کے بعد شہزادی اور ملکہ پھر سے دوست بن گئی اور ہمیشہ ہنسی خوشی ساتھ ساتھ رہنے لگی۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ ملتے ہیں اب ایک نئی کہانی کے ساتھ۔